अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आइए सुनते हैं आतून सीरीज सीजन 1 एहराम मिस्र से फरार किस्त नंबर 11। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, शुक्रिया। मैं आंखें मलता हुआ उठकर बैठ गया और अपने मेज़बान कंतूर का हाथ पकड़कर इसका बार बार शुक्रिया अदा किया कि इसने मेरी जान बचाई और इस सुरंग के अंधेरे से बाहर खुली हवा और रोशनी में जाने की ख्वाहिश का इज़हार किया। इससे वक्त पूछा। कंतूर ने मुझे बताया कि शाम हो रही होगी। मैं इसके साथ अपने पांव पर चलकर सुरंग से बाहर आ गया। आसमान अबरालूद था, दिन ग़ुरूब हो रहा था और रेत की टीलों के आसपास शाम का सुरमई अंधेरा फैलने लगा था। हम बस्ती की तरफ चल पड़े। कंतूर मुझसे बातें करने लगा। इसे हैरानी थी कि मैं इतनी देर ड्रग्स पर लटके रहने के बाद कैसे जिंदा रहा। मैंने फिर अपनी बात को दोहराया कि ये महज इत्तफाक है, वरना मेरे मरने में कोई कसर बाकी नहीं रह गई थी। इसने मुझसे पूछा कि अब मेरा क्या इरादा है। मैंने अंदाजा लगाया कि इंसानी साहब कंतूर को अब मेरी जरूरत नहीं थी और वो मुझे अपने पास नहीं रखना चाहता था, मगर मुझे इसके पास कुछ देर रहने की जरूरत थी ताकि मैं इसकी वजह से निफ्ताली का सुराग लगा सकूं। मैंने कंतूर की मेजबानी और इसके अखलाक की बेहद तारीफ करते हुए इसे फिसलाने की कोशिश कर कहा कि अभी मैं कुछ देर इसके पास छुपा रहना चाहता हूँ, क्योंकि शाही फौज के सिपाही मेरी जान के दुश्मन बने बैठे हैं। अगर मैं उनके हाथ में आ गया तो इस बार वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। कंतूर ने कहा कि सूरत में मुझे गाँव से बाहर नहीं जाना होगा। मैंने झट कहा कि तू जिस तरह कहेगा मैं इसी तरह करूंगा। मैं इंसानी साहब कंतूर के साथ इसकी कोठरी में रहने लगा। कंतूर दिन भर गायब रहता और शाम को वापस आता। बाबुल शहर में बनी इसराइल के असीरों पर घिनौने जुल्म सितम हो रहे थे और वो खुद भी भूख और क़यामत खेज तबश के बाइस मर रहे थे और बाद सिपाही महज तमाशा देखने की खातिर किसी कैदी को कैंप से निकालकर शहर में ले जाते और लोगों के सामने से अज़ियतें दे देकर हलाक कर डालते। कंतूर शायद इस तलाश में था कि किसी यहूदी कैदी को फांसी पर लटकाया जाए और वो इसकी लाश किसी तरीके से निकालकर सिरा टीले की सुरंग में ले आए, क्योंकि पहले ही शाम शहर से वापस आने पर इसने मुझे बताया कि शहर में तुम्हारे भाई बंदों को कत्ल किया जा रहा है। इसकी बातों से अंदाजा हो कि कंतूर को इस बात का बेहद अफसोस था कि कैदियों को तीरों और तलवारों से कत्ल किया जा रहा था, मगर किसी को फांसी पर लटकाया नहीं जा रहा था। इससे तो फांसी याफ्ता लाश की तलाश थी। मुझे कंतूर की कोठरी में रहते हुए तीसरा दिन जा रहा था। मैं बस्ती से बाहर कभी नहीं गया था। कंतूर ने बस्ती वालों को मेरे बारे में बता दिया था कि मैं जिंदा बच गया हूँ और अब इसका मेहमान हूँ। बस्ती के लोग मेहमानों का बड़ा ख्याल रखते थे और कंतूर की भी बहुत इज्जत करते थे, चाहे किसी तरफ से मेरी मुखबरी करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैंने कंतूर के साथ निफ्तानी की भी बातें शुरू कर दी और इसे बताया कि मैं इससे शादी करना चाहता था और हम एक दूसरे से बड़ी मोहब्बत करते थे। यरूशलेम पर बुख्ते नसर की फौज ने हमला कर दिया और हमें गुलाम बनाकर बाबुल ले आया गया। अब मैं इसकी याद में तड़प रहा हूँ। मैंने जेब से निफ्तानी के कान का सब्ज गिन वाला बुंदा निकाल कर दिखाया, कहा ये बुंदा निफ्तानी का है। काश कि मुझे बता दे कि जिस औरत के पास इस किस्म का दूसरा बुंदा है वो कहाँ है। इंसानी साहब कंतूर ने सब्ज गिन वाले बुंदे को हाथ में लेकर गौर से देखा। मैं चाहता था कि वो एक बार इसे सूंघ ले। जल्दी मेरी ये हसरत भी पूरी हो गई और कंतूर ने, चूंकि वो सांप था, इसलिए अपनी फितरत से मजबूर होकर बुंदे को नाक के पास ले जाकर सूंघा। फिर इसे ख्याल आया कि इसकी हरकत से किसी को शक में न पड़ जाऊं। जल्दी से बुंदा नाक से हटाकर मुस्कुराते हुए बोला, इस बुंदे से यरूशलेम के मेहंदी के फूलों की खुशबू आ रही है। मैं जानता था कि वो झूठ बोल रहा है। मैंने कंतूर से कहा, मैं तो शहर नहीं जा सकता, तुम रोजाना शहर जाते हो। मेरी मंगेतर का सुराग लगाने की कोशिश करो, मैं तुम्हारा ये एहसान जिंदगी भर न भुला सकूंगा। कंतूर बोला, ये कोई आसान काम नहीं है। शहर में हजारों औरतें हैं और फिर यरूशलेम से लाई गई औरतों की तादाद भी कुछ कम नहीं। इतने हजूम में तुम्हारी मंगेतर को कहाँ ढूंढता फिरूंगा। मैंने कहा, फिर भी तुम कोशिश करना मेरे दोस्त। मुझे मालूम है कि वो जानबूझकर ऐसा कह रहा है। इसके लिए अब मेरी मंगेतर का पता चलाना कोई मुश्किल बात नहीं थी। बुंदा सूंघने के बाद वो बासानी निफ्तानी को तलाश कर सकता था। अगले दिन दोपहर के बाद वो शहर से वापस आया तो बड़ी ही पुरस्कार मुस्कुराहट के साथ मुझे बताया कि निफ्तानी का सुराग मिल गया है। मैं बहुत खुश हुआ और अजहद इश्तियाक के साथ पूछा कि किस जगह पर रहती है। इंसानी साहब कंतूर ने बताया कि इसने मेरी मंगेतर को देखा तो नहीं, मगर इसे किसी औरत ने बुंदा देखकर खबर दी है कि एक हसीनो जमील औरत शहर के एक शानदार हवेली में रहती है जिसके पास इस किस्म का दूसरा बुंदा मौजूद है। मैं समझ गया कि कंतूर ने औरत की मुखबरी का बहाना बनाया है। असल में इसने शहर की हवेली से आती मेरी मंगेतर निफ्तानी की बू सूंघी है। बहरहाल ये मेरे लिए बड़ी मुसरत की बात थी। मैंने इससे कहा कि वो मुझे अभी शहर ले जाकर वो हवेली दिखाए। शायद इंसानी साहब कंतूर भी चाहता था कि मैं इससे अलग हो जाऊं। बोला, चलो अभी चलो। दिन ढल रहा था। हम दोनों घोड़ों पर सवार हो गए शहर की तरफ चल पड़े। हमने शाम होने से पहले पहले तेज रफ्तार घोड़ों की मदद से सहरा पार कर लिया और बाबुल शहर के जुनूबी दरवाजे की तरफ बढ़े। धूप का रंग बाबुल शहर की इमारतों, शाही महल और मीनार बाबुल की सुर्ख सफेद ईंटों पर किरमिजी हो रहा था। बुख्ते नसर की चहीती बीवी के शाही महल के मौलिक बागात के दरख्तों के झुंड शाम के बड़े हुए अंधेरों में डूब रहे थे। मैंने अपने हुलिया बदलने के लिए सर पर नीले रंग का कुमाल बांध दिया था और कांधों पर स्याह रंग की चादर डाल रखी थी।
ہم جنوبی دروازے سے نکل کے شہر میں داخل ہو گئے۔ مکانوں، دکانوں اور سراؤں کے باہر کہیں کہیں دیے روشن ہو گئے تھے۔ کہیں کہیں لوگ دکانوں کے باہر لکڑی کی کرسیوں پر بیٹھے مشروبات سے دل بہلا رہے تھے۔ یہ آج سے 3-3.5 ہزار سال پہلے کا بابل شہر تھا۔ زندہ انسانوں، حسین عورتوں کی خوشبوؤں اور خونخوار سپاہیوں کے گھوڑوں کی ٹاپوں سے گونجتا ہوا شہر بابل۔ انسانی سانپ کنتور میرے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ میں بھی گھوڑے پر سوار تھا اور گھوڑے کو قدم قدم چلاتا کنتور کی رہنمائی میں شہر کی اس حویلی کی طرف بڑھ رہا تھا جس میں میری محبوبہ رہتی تھی۔ اس حویلی میں وہ یقیناً ایک کنیز کی حیثیت سے رہ رہی ہوگی۔ بابل کا کوئی امیر تاجر اسے خرید کر لے گیا ہوگا۔ شہر کی پختہ شاہراہ پر سے گزرتے ہوئے ہم مینار بابل کے قریب پہنچے تو اچانک پہلو میں 2 بابلی سپاہی تلواریں کھینچ کر چلائے، اسرائیلی قیدی جانے نہ پائے، اور ہم پر حملہ کر دیا۔ ہم نے گھبرا کر گھوڑے ساتھ والے تنگ شاہراہ پر موڑ دیے۔ سپاہی ہم پر چڑھے آ رہے تھے، وہ نعرے لگا رہے تھے۔ سڑک آگے جا کر گلی میں تبدیل ہو گئی۔ کنتور نے چلا کر کہا، اس حویلی میں گھس جاؤ۔ ہم نے گھوڑوں پر سے چھلانگ لگا دی اور گلی میں ایک کھلی حویلی کے اندر گھس گئے۔ سپاہی بھی مارو مار کرتے، تلواریں لہراتے ہمارے پیچھے پیچھے آئے۔ انہوں نے ڈیڑھی ہمیں جا لیا۔ یہاں نیم اندھیرا تھا۔ میں نے کنتور کو ڈیڑھی کے کونے میں اندھیرے کی طرح بڑھتے دیکھا۔ اس کے بعد مجھے نظر نہ آیا۔ یقیناً انسانی شکل کو تبدیل کر کے سانپ بن گیا تھا اور اپنی جان بچانے کے لیے کونے میں چھپ گیا تھا۔ دونوں سپاہی اب میرے سر پر پہنچ گئے تھے۔ انہوں نے بے درد مجھ پر تلواروں کے وار کرنے شروع کر دیے۔ میں اپنا سر گھٹنوں میں چھپائے اکڑو بیٹھا تھا اور سپاہی میرے جسم پر دھڑا دھڑ تلواریں مار رہے تھے۔ وہ تلواریں چلاتے چلاتے تھک گئے۔ ان کی تلواریں ٹوٹ گئی مگر مجھ پر کوئی اثر نہ ہوا۔ نیم اندھیرے میں زیادہ نہ پتہ چل سکا۔ میں یوں زمین پر گرا پڑا جیسے مر گیا ہوں۔ مجھے مردہ سمجھ کر وہ یہ کہتے ہوئے ڈیڑھی سے باہر نکل گئے کہ اس کے ساتھی کو تلاش کرو، وہ یہیں کہیں ہوگا۔ میں بھی ڈیڑھی کے فرش پر پڑا تھا کہ مجھے اپنے کندھے پر اس کی انسانی ہاتھ کا دباؤ محسوس ہوا۔ میں نے آنکھیں کھول دی۔ میرا سانولا میزبان انسانی سانپ کنتور مجھ پر جھکا مجھے گہری پرکشش آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے میری کمر اور گردن پر ہاتھ پھیر کر اچھی طرح دیکھا، پھر بولا، کیا تم چل سکتے ہو؟ وہ مجھے اپنے ساتھ ڈیڑھی کا زینہ چڑھ کر شہنشین میں لے گیا۔ یہ شہنشین ویران تھے اور فرش پر دری بچھی ہوئی تھی۔ کنتور میری جانب برابر تکے جا رہا تھا۔ وہ پلکیں نہیں جھپک رہا تھا۔ میں نے اداکاری کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، خدا کا شکر ہے ہماری جان بچ گئی۔ انسانی صاحب کنتور نے میرے شانے پر ہاتھ رکھ دیا اور میرے چہرے پر نظریں گاڑ کر بولا، تم کون ہو؟ اس مختصر سوال نے مجھے سر سے پاؤں تک چکا دیا۔ مجھے یوں لگا جیسے میں چوری کرتے پکڑا گیا ہوں۔ میں کنتور کی طرف دیکھا اور وہ میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اب کچھ چھپانے سے کوئی فائدہ نہیں تھا۔ وہ میری خفیہ طاقت سے آگاہ ہو چکا تھا۔ اب میں مسکرایا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی سانپ جیسی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، میرے دوست، اس سے پہلے کہ میں تمہیں اپنے بارے میں کچھ بتاؤں، کیا تم مجھے بتاؤ گے جس وقت سپاہیوں نے ہم پر حملہ کیا اور ہم اس مکان کی ڈیڑھی میں داخل ہوئے تو تم کہاں غائب ہو گئے تھے؟ کنتور پر میرے اس سوال کا کوئی زیادہ اثر نہیں ہوا۔ اس کے تو خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ میں اس کے سانپ ہونے کی اصلیت سے باخبر ہو چکا ہوں۔ اس نے بے نیازی سے کہا، میں کونے میں چھپ گیا تھا۔ دیوتا مجھ پر مہربان تھے کہ مجھ پر سپاہیوں کی نظر نہیں پڑی، لیکن میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ دونوں سپاہی تلواروں سے تمہارا کیما کر رہے تھے۔ ان کی تلواریں بھی ٹوٹ گئی مگر تمہارے جسم پر ایک خراش تک نہیں آئی۔ کیا تم مجھے نہیں بتاؤ گے کہ اصل میں تم کون ہو اور یہ طاقت تمہارے اندر کہاں سے آئی؟ میں نے کنتور کا دوسرا ہاتھ بھی اپنے ہاتھ میں لے لیا اور کہا، میرے دوست، میں جانتا ہوں کہ ڈیڑھی کے کونے میں تم نہیں تھے، یا اگر تھے تو کسی دوسری شکل میں تھے۔ یہ جملہ کنتور پر گویا بجلی بن کر گرا۔ اس سے پر ہاتھ چھڑا لیے اور پرے ہٹ کر مجھے دہشت خیز نگاہوں سے تکنے لگا۔ میں نے اسے سمجھنے کا موقع نہ دیا اور کہا، کنتور، مجھ سے اپنا آپ چھپانے سے کوئی حاصل نہ ہوگا، اس لیے کہ تم جو کچھ بھی ہو اس کا مجھے علم ہو چکا ہے۔ میں نے پہلے دن جب سفید کلگی والے کالے ناگ کو تمہاری کوٹری میں داخل ہوتے دیکھا تھا اور پھر تم نے دروازہ کھول کر مجھے بتایا کہ کوٹری میں سانپ نہیں آیا تو مجھے اس وقت تم پر شک ہو گیا تھا، لیکن جب تم میری زندہ لاش کو ٹیلے کی سرنگ میں لے گئے اور ایک مہاناگ کی شکل اختیار کر کے تم نے رشی ناگ کے حوالے سے باتیں شروع کی تو میں دیکھ رہا تھا اور تمہاری باتیں بھی سن رہا تھا۔ تم رشی ناگ سے کہہ رہے تھے کہ تم ایک تازہ پھانسی یافتہ لاش لے آئے ہو، اب تمہیں تیسری کرامت عطا کی جائے تاکہ تم سانپ کے علاوہ بھی جو چاہو شکل اختیار کر سکو، مگر رشی ناگ نے تمہیں بتایا کہ لاش زندہ ہے۔ میں نے اپنے منگیتر کے کان کا بندہ بھی تم اس لیے دیا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ تم اصل میں سانپ ہو اور بندے میں سے انسانی بو سونگ کر میری محبوبہ کا سراغ لگا سکو گے۔ بولو، تمہیں اور کیا بتاؤں؟ انسانی صاحب کنتور کا چہرہ سیاہ پڑنے لگا اور اس کی آنکھیں سرخ سے سرختر ہوتی چلی گئی۔ اس کی آنکھوں سے دہشت ٹپک رہی تھی، اس کا جسم کانپ رہا تھا۔ میں نے اس سے کہا، کنتور، شاید تمہارا ارادہ سانپ کا روپ دھار کر مجھے ہلاک کرنے کا ہے، مگر میرے دوست، تمہاری کوشش لاحاصل ہوگی۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں۔ میرا نام آتون ہے۔ میں مصر کے شاہی خاندان کے ایک فرد ہوں اور ہزاروں سالوں سے زندہ چلا رہا ہوں۔ میں تاریخ کے ساتھ ساتھ سفر کر رہا ہوں۔ کسی وجہ سے مجھ میں ایک زبردست طاقت آ گئی ہے جس نے مجھے موت سے نہ جانے کتنی مدت کے لیے آزاد کر دیا ہے اور میں مر نہیں سکتا۔ میں نے فرعونوں، سمیری اور موند دڑو کی قوموں کے عروج و زوال دیکھی ہیں اور تمہارے سامنے بابل کی تہذیب دے معاشرت کا نظارہ کر رہا ہوں۔ تمہارا راز مجھ پر فاش ہو چکا ہے۔
मैं ये भी जानता हूँ कि उसूल और रवायत के मुताबिक अब तुम मुझसे अलग हो जाओगे, मगर मैं तुमसे दरख्वास्त करूंगा कि मुझसे जुदा होने का ख्याल दिल से निकाल दो। क्यों ना आज से हम दोनों पक्के दोस्त बन जाए और एक दूसरे के राजों की हिफाजत करें। हम दोनों अपने अपने मुकाम पर हैरत अंगेज ताकत के मालिक हैं। हम दोनों नाकाबिल यकीन मुद्दत तक जिंदा रह चुके हैं। फिलहाल तुम मर सकते हो, न मैं मर सकता हूँ। हमारी दोस्ती खूब रहेगी। हम मिलकर तारीख के अजीम धारे पर सफर करेंगे और इंसानी तहजीब के निशेब फराज से गुजरते हुए तारीख के उरूज ज़वाल के मनासिर देखेंगे। तुम अगर मुझसे जुदा हो गए तो तुम्हें मुझ जैसा दोस्त और राजदार कभी नहीं मिलेगा। अब बताओ तुम क्या फैसला करते हो और मेरी बात का क्या जवाब देते हो? मैं कंतूर की तरफ गौर से देख रहा था। इसके चेहरे की स्याही मान पड़ चुकी थी और आंखों की सुर्खी गायब हो गई थी। इसने मेरा हाथ अपने हाथ में ले लिया और गहरी आवाज और पुख्ता लहजे में बोला, खातून, मेरा नाम कंतूर है। मैं महानाग हूँ और मुझे जिंदगी बसर करते 75 बरस हो गए हैं। पहले 100 साल तक सांप के रूप में जिंदा था और 75 बरस इंसानी शक्ल में जिंदा हूँ। तुम पहले शख्स हो जिस पर मेरी जिंदगी का सबसे अहम राज आश्कारा हुआ है। लेकिन मुझे खुशी है कि मेरा ये राज एक ऐसे शख्स पर फाश हुआ है जो खुद एक मुहय्यरुल अकुल ताकत का मालिक है, उस सदियों से जिंदा चला रहा है। आज से तुम मेरे दोस्त हो और तारीख की शाहरा पर हम दोनों एक साथ मिलकर सफर करेंगे। कंतूर मुझसे बगलगीर हो गया। हमारी कभी न मिटने वाली दोस्ती की बुनियाद पड़ गई। हमने हमेशा एक दूसरे के वफादार रहने और जिंदगी की आखिरी सांस तक साथ निभाने के अहद व पैमान किए। कंतूर कहने लगा, अब हमें यहाँ से निकलकर वापस चलना चाहिए। मैंने उस खतरे का इजहार किया। बाबुल की शाही फौज के सिपाही मुझे पहचान गए हैं। वो हमारा पीछा करेंगे। मुझे अपना गम नहीं, लेकिन तुम्हारी फिक्र है। तुम अगरचे सांप से इंसान बन सकते हो, मगर वो लोग तुम्हें मौत के घाट उतार सकते हैं। कंतूर ने कहा, अच्छा हुआ कि तुमने मुझे एक बड़ी अहम बात याद दिला दी। अब जबकि तुम मेरे दोस्तों जिंदगी भर के साथी बन चुके हो तो मैं तुम्हें अपनी जिंदगी का एक और राज बताना जरूरी समझता हूँ। अगर कभी जिंदगी के किसी मरहले पर सांप या इंसान के रूप में मुझ पर कभी दुश्मन का वार चल गया तो मेरा जिस्म तलवार से टुकड़े कर दिया, तो ये बात कभी ना भूलना कि मैं अपने कटे हुए जिस्म के साथ सिर्फ 6 माह तक जिंदा रह सकूंगा। इस अरसे में तुम पर यह फर्ज आयद होगा कि मेरी कटी हुई लाश को लेकर हिमालय के पहाड़ की लाश पर्वत जाओ। वहाँ पहाड़ के दामन में शीशनाक एक कदीम डरावनी मंदिर है। इस मंदिर के अकब में गहरे सब्ज पानी की झील है। मेरी लाश को किसी संदूकची में बंद करके इस झील में डाल देना। जब 40 रोज गुजर जाएं तो संदूकची बाहर निकाल लेना और मेरी लाश जो सांप की शक्ल में होगी जुड़ गई होगी और मैं जिंदा हो गया हूँगा। अगर तुम 6 माह के अंदर अंदर की लाश पर्वत के शीशनाक मंदिर में पहुंचने में नाकाम रहे तो मैं हमेशा हमेशा इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा। मेरा ख्याल है तुम मेरी बात को अच्छी तरह समझ गए हो। मैंने जवाब में कहा, तुम्हारा एक एक लफ्ज मेरे दिल पर नक्श हो गया है। तुम फिक्र न करो। अगर खुदा न खास्ता ऐसा वक्त आन पड़ा तो मैं पहली फुर्सत में तुम्हारी लाश लेकर कैलाश पर्वत की तरफ रवाना हो जाऊंगा। कंतूर बोला, अब मेरी तसल्ली हो गई। चलो सवेरे से बाहर निकलते हैं। अब रात हो गई होगी। बाबल के गली कूचे अंधेरे में गुम हो गए हैं। तुम्हें कोई नहीं पहचान सकेगा और अगर किसी ने तुम पर हमला कर दिया तो मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मेरे सांप बनकर इसे दसना मामूली बात है। आओ। मैंने कहा, मैं अपनी मंगेतर निफ्तानी के बारे में मालूम करना चाहता था और इसलिए वहां से इसके साथ आया था। कंतूर ने अपनी पेशानी पर आया और पसीना पूछकर कहा, अब तुम्हें अपनी मंगेतर के बारे में परेशान होने की जरूरत नहीं। इसका ना सिर्फ सुराग लगाना बल्कि इसको तुम्हारे पास लाना मेरी जिम्मेदारी है। ये काम मैं खुद करूंगा। अब यहाँ से निकल चलते हैं। गली में घूप अंधेरा था। मोड़ घूम कर हम बाजार में आए तो दुकानों में कहीं कहीं जैतून के चिराग रोशन थे। हमारे घोड़े खुदा जाने कहाँ गायब हो गए थे। शहर का जनूबी दरवाजा भी खुला था। इन दिनों हंगामी हालात की वजह से बाबुल शहर के दरवाजे सरे शाम बंद करके वहाँ पहरा बैठा दिया जाता था। हम जनूबी दरवाजे से गुजरकर अपने गांव की तरफ रवाना हो गए। मेरे दोस्त कंतूर ने गांव में आकर मुझे बताया कि जब वो मेरी यहूदी मंगेतर निफ्तानी के कान का बुंदा सूंघकर शहर गया तो इसे के हवेली में से इसकी बू आई थी और ये बू इसने वाज़ेह तौर पर महसूस कर ली थी। वो एक सांप की कुव्वत शामा रखता था। इसने दूसरे दिन मेरी महबूबा निफ्तानी की हवेली में जाने का प्रोग्राम बनाया था। हम रात गए तक बातें करते रहे। कमाल की बात यह थी कि मेरी तरह कंतूर भी भूख प्यास और नींद से बेजार था। वो सांप की तरह हंगामी हालात में थोड़ा सा खाकर कई माह तक खाए पिए बगैर जिंदा रह सकता था। अगले रोज इसने मेरी मंगेतर का बुंदा लेकर दोबारा सूंघा और इसकी तलाश में शहर की तरफ निकल गया। निफ्तानी के जिस्म की बू इसकी रहनुमाई कर रही थी। वो बाबुल शहर के मशरक़ी बागात के पास उस हवेली के सामने पहुंचकर रुक गया जहां से इसे निफ्तानी की तेज खुशबू आ रही थी। इस हवेली के बड़े दरवाजे पर एक हबशी दरबान पहरा दे रहा था। कंतूर बाग में दरख्तों की छाव में बैठ गया। ये सारे अहवाल इसने मुझे बाद में बताए। वो हवेली में दाखिल होने के बारे में गौर करने लगा। अभी इसने सांप के अलावा कोई तीसरी शक्ल इख्तियार करने की करामाती ताकत पैदा नहीं हुई थी। वो सिर्फ सांप के रूप में हवेली में दाखिल हो सकता था, लेकिन दिन के वक्त सांप बनकर हवेली में जाना खतरे से खाली ना था। नजर पड़ जाने पर इस पर हमला हो सकता था। वो फिर क्या करे? क्या अंधेरा हो जाने का इंतजार करे? कंतूर ने मुझे बताया कि इसे इस बात पर हैरत थी कि हवेली का दरवाजा बंद था और देर से ना कोई अंदर दाखिल हुआ तो ना ही बाहर निकला था। खुदा जाने एक ऐसी पुरस्कार हवेली थी। हबशी दरबान दरवाजे के प्यास पत्थर के चबूतरे पर कमर से तलवार लटकाए आलती पालती मारे पर बुत बना बैठा था।
میری محبوبہ نفتانی کی خوشبو حویلی کے اندر سے برابر آ رہی تھی۔ حویلی پر جیسے ایک سوگ کی حالت طاری تھی۔ قنطور کو جب باغ میں بیٹھے کافی دیر ہو گئی اور حویلی کا دروازہ کھول کر کوئی بھی باہر نہیں نکلا تو اس نے خود حویلی میں داخل ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ حویلی کے اندر سانپ کی شکل میں داخل ہو سکتا تھا۔ سانپ کا روپ اختیار کرنے کے اس کے لیے ضروری نہیں تھا کہ اس پھر سفید کلیے والے مہاناگ کی شکل ظاہر ہو، ہر قسم کا سانپ بن سکتا تھا۔ قنطور باغ سے اٹھ کر ٹہلتا حویلی کے مغربی دیوار کی طرف آ گیا۔ اس دیوار پر جنگلی بیل چڑھی ہوئی تھی اور نیچے کھائی تھی جھاڑ جھنکار سے بھری ہوئی تھی۔ قنطور کی بائیں جانب کچی سڑک تھی جو آگے جا کر شہر کے خاص دروازے کو جاتی ہوئی سڑک سے مل جاتی تھی۔ ایک سودانی غلام رت اڑاتے تھے جس سڑک پر سے گزرا۔ رت کے آگے 2 سیاہ گھوڑے جتے ہوئے تھے۔ یہ رت حویلی کے سامنے جا کر رک گیا اور غلام رت پر سے اتر کر حویلی کے دروازے کی طرف بڑھا۔ قنطور سمجھ گیا کہ یہ غلام ہے اور حویلی کے مالک کے پاس کوئی پیغام لے کر آیا ہے۔ قنطور نے اپنے ارد گرد دیکھا۔ وہ تسلی کرنا چاہتا تھا کہ اسے کوئی دیکھ تو نہیں رہا کیونکہ اپنی جون بدلنے والا تھا۔ باغ کا یہ ویران علاقہ تھا۔ قنطور پھر بھی کھائی کے قریب انجیر کے ایک پھیلے ہوئے درخت کے عقب میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے ایک بار پھر اپنے چاروں جانب نگاہ دوڑائی۔ اس کے سوا وہاں اور کوئی نہیں تھا۔ قنطور نے دل میں کوئی خاص منتر پڑھا اور آنکھیں بند کر کے اپنے سانس کو اوپر کی طرف کھینچا۔ جب سانس چھوڑا تو وہ مٹیالے رنگ کا ایک بالش بھر کا داغدار سانپ بن چکا تھا اور انجیر کے درخت کے نیچے کھڑا تھا۔ وہ گھاس میں رینگ رہا تھا۔ اس طرح رینگتے ہوئے قنطور حویلی کی دیوار پر چڑھا اور ایک گول روشن دان سے اندر داخل ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ سامنے ایک چھوٹا سا باغیچہ ہے جس کے وسط میں بابل کے امیر گھرانوں کی طرح سنگ مرمر کا حوض بنا ہوا ہے۔ ارد گرد اونچے ستونوں والا برآمدہ ہے اور برآمدے میں محرابی دروازوں والے کمرے بنے ہوئے ہیں۔ ایک کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ نفتانی کی خوشبو اسی کمرے سے آ رہی تھی۔ قنطور دیوار پر چھت سے تھوڑے فاصلے پر رینگتا ہوا اس کمرے کی چوکھٹ کے اوپر والے حصے میں آ کر رک گیا۔ اس نے اپنی چھوٹی سی گردن اوپر اٹھائی اور زبان ایک بار لہرا کر حالات کا جائزہ لیا۔ نفتانی کی تیز خوشبو آ رہی تھی۔ کمرے کا ایک پٹ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا۔ اب اندر سے ایک مرد اور ایک عورت کے آہستہ آہستہ باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگی۔ قنطور رینگ کر دروازے کے ادھورے پٹ میں سے گزرتا ہوا دوسری طرف کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہ داخل ہوتے ہی تیزی سے دیوار کی چادر نیچے کی جانب کھسک گیا اور کمرے پر ایک نگاہ ڈالی۔ یہ کمرہ بڑی نفاست سے سجایا گیا تھا۔ دیواروں پر کم خواب و اطلس کے بھاری پردے گرے ہوئے تھے۔ قالینوں کا فرش بچھا ہوا تھا۔ کونے میں مساری لگی تھی جس پر ایک سیاہ گھنگرے والے بالوں اور نیلی آنکھوں والی حسین و جمیل عورت تکیے سے ٹیک لگا سوگوار بیٹھی تھی۔ اس نے سیاہ لباس پہن رکھا تھا۔ اس کے چہرے پر اداسی تھی۔ کانسی کی گول تپائی پر چاندی کی سراہی بڑی تھی اور چھت سے چاندی کا فانوس لٹک رہا تھا جس میں جواہرات جڑے تھے جو کمرے کی نیم روشنی میں چمک رہے تھے۔ وحشی حبشی غلام جس کو قنطور نے رت پر سے گزرتے دیکھا تھا، اس عورت کی مساری کے پاس قالین پر 2 زانو بیٹھا تھا۔ فضا میں بوجھل اور علم انگیز سی خاموشی طاری تھی۔ قنطور سمجھ گیا کہ کوئی دردناک بات ہو گئی ہے۔ مساری پر بیٹھی ہوئے حسین عورت کے کانوں میں بندہ نہیں تھا، مگر بندی کی خوشبو اس عورت کے جسم سے آ رہی تھی۔ قنطور سمجھ گیا نفتانی ہی عورت ہے۔ اب وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ وہاں کیا حادثہ ہو گیا ہے جس کے باعث ماحول اس قدر سوگوار ہے۔ اتنے میں حسین عورت نے ایک آب بھر کر حبشی غلام سے پوچھا، کیا کوشان کے وہاں سے فرار کی کوئی سبیل پیدا نہیں ہو سکتی؟ حبشی غلام نے آہستہ سے نفی میں سر اور بوجھل آواز میں بولا، اپنے مالک پر اور آپ پر میری جان قربان، مگر میں اپنی جان دے کر بھی اپنے مالک کی زندگی نہیں بچا سکتا۔ حسین عورت ایک لمحے کو خاموش رہی، پھر کہنے لگی کہ میری ساری دولت، میرے سارے زیورات اور ہیرے جواہرات میں میرے خامد کو بادشاہ کی قید سے نہیں نکال سکتے۔ حبشی غلام نے ادب سے کہا، میرا مالک کوشان بادشاہ بخت نصر کی قید میں ہے، وہ بادشاہ کا خاص قیدی ہے۔ بادشاہ میرے مالک کو اسی تانبے کے بیل کے اندر ڈال کر آگ میں پکانے والا ہے۔ میرے مالک نے بادشاہ کی تفریح تباہ کے لیے تیار کیا تھا، اس لیے میرا مالک بادشاہ کی خاص قید میں ہے۔ مالکن اب تک رسائی ناممکن ہے۔ اس کی باتوں سے قنطور کو علم ہوا کہ اس حسین عورت نفتانی نے حویلی کے مالک کوشان سے شادی کر لی تھی اور اس کا خامد کوشان شاہی دربار میں بادشاہ بخت نصر کا خاص مشیر تھا جو بادشاہ کو جنگ میں طرح طرح کے مہلک ہتھیار ایجاد کرنے میں صلاح مشورہ دیتا تھا۔ بخت نصر ایذا پسند تھا اور اپنے دشمنوں کو طرح طرح کی اذیتیں دے کر ہلاک کرنے میں سے خاص لطف آتا تھا۔ اس نے اپنے مشیر خاص کوشان سے کہا کہ اس کے دشمنوں کو ہلاک کرنے کے لیے کوئی نادر الوجود قسم کی شے ایجاد کرے۔ چنانچہ کوشان نے تانبے کا ایک بیل بنایا جس کے اندر ایک خاص قسم کی کیلیں لگائی اور بادشاہ کو پیش کرتے ہوئے بتایا کہ اگر آپ اس تانبے کے بیل کے اندر اپنے دشمن کو ڈال کر نیچے سے آگ جلائیں تو تانبے کے گرم ہو جانے پر بدقسمت قیدی کی چیخیں بیل کے اندر خاص قسم کی کیلوں سے ٹکرا کر جب بیل کے گلے میں سے باہر نکلے گی تو ایسے آوازیں پیدا ہوگی جیسے بیل ڈکار رہا ہے۔ شاہ بابل بخت نصر اس ایجاد پر بہت خوش ہوا۔ اس نے اسی وقت حکم دے دیا کہ اس خونی بیل کو آزمایا جائے۔ دربار میں موت کی سی خاموشی چھا گئی۔ یہ کوئی سہمی ہوئی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگا کہ کیونکہ وہ اس وقت بادشاہ کو کوئی دشمن موجود نہیں تھا اس کو تانبے کے خونی بیل کے اندر ڈال کر ہلاک کیا جائے۔ بخت نصر نے خطرناک درزیدہ نگاہوں سے اپنے مشیر خاص کوشان کی طرف دیکھا اور اعلان کیا کہ بیل کو شاہی محل کی چھت پر پہنچا دیا جائے اور پورے چاند کی رات کو اس میں ہمارے مشیر خاص کوشان کو ڈال کر اس پر پہلا تجربہ کیا جائے۔
درباریوں نے اطمینان کا سانس لیا، لیکن کوشان کا اوپر کا سانس اوپر ہی رہ گیا۔ اس کا رنگ فق ہو گیا۔ وہ نیم بے ہوش ہو کر لڑکھانے ہی والا تھا کہ دو سپاہی فوراً آگے بڑھے اور کوشان کی مشکیں کس کر شاہی قید خانے کی طرف لے گئے۔ کوشان کی بیوی نفتانی پر، جو میری محبوبہ بھی تھی اور جس کے بارے میں مجھے کچھ علم نہیں تھا، اپنے خاوند کے بارے میں یہ دلدوز خبر سن کر گویا بجلی گر پڑی۔ شاہ بابل کا حکم حرف آخر تھا اور اب اسے دنیا کی کوئی طاقت ٹال نہیں سکتی تھی۔ کنتور دیوار کے ریشمی پردے کے پیچھے سے اپنی چھوٹی سی سانپ والی گردن نکالے یہ رقت امیز منظر دیکھتا رہا اور نفتانی اور اس کے حبشی وفادار غلام کے مابین ہونے والی باتیں سنتا رہا۔ جب حبشی غلام نفتانی کو اشکبار چھوڑ کر چلا گیا تو کنتور بھی واپس مڑا۔ وہ اسی طرح دیوار پر سے رینگتا ہوا برآمدے کی چھت کے اندرونی حصے سے گزر کر روشن دان میں سے باہر نکل آیا اور حویلی کی دیوار کی جنگلی بیلوں میں رینگتا ہوا نیچے اتر آیا۔ اس نے اپنی گردن اٹھا کر ایک بار پھر باغ کا جائزہ لیا۔ وہاں کوئی انسان نظر نہیں آ رہا تھا۔ کنتور نے ایک ہلکی سی پکار کی آواز اپنے منہ سے نکالی اور دوسرے لمحے وہ دوبارہ انسانی شکل میں واپس آ گیا تھا۔ جب وہ میرے پاس گاؤں میں واپس آیا تو رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا۔ میں کوٹھی میں شمع روشن کیے بےتابی سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ جب اس نے مجھے شروع سے آخر تک یہ ساری داستان علم سنائی تو پہلا صدمہ تو مجھے یہ ہوا کہ میری منگیتر نے مجھ سے بے وفائی کی تھی اور اب میرے قریب سے شادی کر لی تھی۔ دوسرے صدمے کی بات یہ تھی کہ اس پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ اس کا گھر اجڑ رہا تھا اور وہ اس کا خاوند شاہی قید خانے میں بند اذیت ناک موت کا انتظار کر رہا تھا۔ میں اپنا صدمہ بھول گیا، اپنی منگیتر پر ٹوٹی ہوئی ناگہانی آفت کا غم کرنے لگا۔ کنتور نے مجھے بتایا کہ نفتانی کی حالت بہت قابل رحم ہے اور ہو سکتا ہے کہ اپنے خاوند کی موت کا صدمہ برداشت نہ کر سکے۔ یہ سن کر میرا دل دہل گیا۔ میں نے کنتور سے کہا، میرے دوست، اگرچہ نفتانی میری نہیں رہی، کسی اور کی ہو چکی ہے، لیکن میرے دل میں اس کی محبت کی شمع اس طرح روشن ہے، میں اسے مصیبت میں مبتلا نہیں دیکھ سکتا۔ میں اس کے خاوند کی جان بچانا چاہتا ہوں۔ ابھی چاند رات میں 6 روز باقی ہیں۔ کیا ہم کسی طریقے سے کوشان کو شاہی قید خانے سے فرار نہیں کروا سکتے؟ کنتور سوچنے لگا، پھر بولا، خاتون، یہ کام بظاہر میں سے 2 مہیر کل طاقتوں کے مالک انسانوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ شاہ بابل بخت نصر کا قید خانہ خاص اس کے شاہی محل کے نیچے تہ خانے میں ہے، جہاں ہم پہنچ سکتے ہیں، مگر نفتانی کے خاوند کوشان کو نکال نہیں سکتے۔ میں نے کنتور کا ہاتھ تھامے بڑی عاجزی سے کہا کہ میں ہر حالت میں نفتانی کے خاوند کی جان بچانا چاہتا ہوں۔ میں اس کا گھر برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتا، اور پھر کوشان بے گناہ ہے۔ اس کا قصور صرف اتنا ہے کہ اس نے انسانوں کو ایک اذیت ناک موسم کنار کرنے والا بیل ایجاد کی اور محض شاہ بابل کی خوشنودی کے لیے۔ ہو سکتا ہے شاہ بابل کوشان کو تانبے کے بیل میں ڈال کر ہرا کروانے کے بعد کئی دوسرے انسانوں کو اس بھینٹ چڑھائے۔ اس اعتبار سے ہمیں چاہیے کہ نہ صرف کوشان کو اس المناک موت سے بچائیں، بلکہ اس منحوس اور انسان کش بیل کو بھی توڑ پھوڑ ڈالیں۔ کنتور کسی گہری سوچ میں گمتا لگتا تھا کہ کسی ترکیب، کسی منصوبے پر غور کر رہا ہے۔ پھر وہ سر اٹھا کر میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، تمہاری باتوں نے مجھے قائل کیا ہے خاتون۔ اب میں اس امر پر غور کر رہا ہوں کہ ایسا کون سا طریقہ اختیار کیا جائے کہ ایک تیر سے 2 نشانے ہوں، کوشان کی جان بھی بچ جائے اور تانبے کی خونی بیل کو بھی تباہ کر دیا جائے۔ اس میں تو کوئی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں کہ کسی نہ کسی تہ خانے میں تو پہنچ سکتا ہوں، لیکن نفتانی کے خاوند کوشان کو تہ خانے سے کیوں کر فرار کروایا جائے، یہ غور طلب بات ہے۔ ہم کوٹھڑی میں شمع روشن کیے دیر تک اس مسئلے پر بیٹھے سوچ بچار کرتے رہے۔ آخر کنتور کے دماغ میں ایک ترکیب آ گئی۔ ترکیب واقعی بڑی معقول اور کارگر لگتی تھی۔ ہم نے فوری طور پر اس پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ دوسرا روز اس پراسرار ترکیب کی مزید تفصیل طے کرتے گزر گیا۔ جب سورج مغربی ریت کے ٹیلوں میں غروب ہو گیا تو اسکیم کے مطابق کنتور شہر بابل کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس کے سامنے ویران صحرا پھیلا ہوا تھا۔ وہ سر پر گھوڑا دوڑاتا آدھی رات کے وقت بابل کی فصیل کے قرب و جوار میں پہنچ گیا۔ وسیع و عریض قدیم شہر بابل کی چوڑی فصیل کے اوپر جگہ جگہ بروج میں مشعلیں روشن تھیں۔ یہاں شہر پناہ کے دفاعی مورچے بنے ہوئے تھے، تیر اندازوں کے دستے تعینات تھے۔ کنتور فصیل شہر کے جنوب کی طرف آگے، جہاں شاہ بابل بخت نظر کی سب سے چہیتی بیوی نوبیہ کا عظیم الشان محل تھا، جس کی چھت پر مولک باغات میں جگہ جگہ فانوس جگمگا رہے تھے۔ اس نے ایک جگہ درختوں میں گھوڑے کو باندھا اور مولک باغات والے محل کو غور سے دیکھنے لگا۔ اس جانب محل کی ایک دیوار تھی جو کافی بلندی پر لہراتے درختوں کے جھنڈ کی طرح اٹھتی چلی گئی تھی۔ دیوار کے سائے میں 2 جگہوں پر فوجی سپاہیوں نے ڈیرے ڈال رکھے تھے اور چند ایک سپاہی گھوڑوں پر سوار دیوار کے ساتھ شمال جنوباً گشت بھی لگا رہے تھے۔ کنتور کو انہیں گھڑ سواروں کے درمیان سے گزر کر شاہی محل کی دیوار تک جانا تھا، جو عام حالات میں ایک ناممکن بات تھی، کیونکہ وہاں کوئی انسان ماں سوائے شاہی سپاہیوں کے پر نہیں مار سکتا تھا۔ کنتور نے ایک اونچے ٹیلے کی اوٹ میں ہو کر دل میں خفیہ منتر پڑا، گہرا سانس بھرا اور پھر اسے چھوڑتے ہی ایک نیلے رنگ کے چھوٹے سے خطرناک سانپ کی شکل اختیار کر لی اور شاہی محل کے دیوار کی طرف رینگنے لگا۔ سپاہیوں کے پڑاؤ تک وہ بڑی تیزی سے گزرتا گیا، پھر جھاڑیوں میں ایک جگہ رک گیا اور گھڑ سواروں کے دستے کے گزرنے کا انتظار کرنے لگا جو بائیں جانب سے چلا رہا تھا۔ جب دستہ شمال کی جانب دیوار کے ساتھ ساتھ آگے نکل گیا تو کنتور نے حرکت کی۔
और बर्फतारी से बंजर जमीन पर जंगली झाड़ों के दरमियान लहराता बल खाता सीधा दीवार तक पहुंच गया, फिर इस पर चढ़ने लगा। दीवार जहां खत्म होती थी वहां से मलिक बागात का पहला तख्ता शुरू होता था। दूसरे तख्ते के इख्तिताम पर शाह बाबुल की महबूब बीवी नोबिया का महल था, जिसे बादशाह बुख्त नसर ने खास तौर पर अपनी बीवी के लिए तामीर करवाया था। मलिक बागात के दूसरे तख्ते के इख्तिताम पर शाह बाबुल की महबूब बीवी नोबिया का महल था, जिसे बादशाह बुख्त नसर ने खास तौर पर अपनी बीवी के लिए तामीर करवाया था। मलिक बागात के दूसरे तख्ते में भी किस्म किस्म के फूल खिले हुए थे और जाबजा ठंडे पानी के हौज थे, जिनके ऊपर फानुस रोशन थे। कंतूर इनकी रोशनी से बचकर रिंगता चला गया। इसकी मंजिल शाह बाबुल की बीवी नोबिया की ख्वाबगाह थी। ये ख्वाबगाह इसे तलाश करनी थी। बाग की फजा आधी रात की पुरसकून खामोशी में हर नौ के फूलों की खुशबू से मुअत्तर हो रही थी। सामने शाही महल की खिड़ियों में से कहीं शम्मा दानों की सुकून बख्श रोशनियां बाहर बिखर रही थी। कंतूर बाग के तख्ते में से निकलकर एक मरमरी रविश को पार करके मलका नोबिया के महल के मगरबी हिस्से में आकर एक दरख्त के ऊपर वाली शाख पर चढ़ गया और सामने महल की खुली खिड़कियों का जायजा लेने लगा। इसे कुनीज़ें और गुलाम पहरा देते नजर आए। एक तरफ खिड़की की तर्ज बारादरी जैसी थी, जिसके पतले पतले स्तूनों के दरमियान इसे ख्वाजा सरा और कई कुनीज़े एक ऊंचे दरवाजे वाले कमरे के अंदर से सोने चांदी के तश्ते निकलते दिखाई दिए। इन तश्तों में आला तरीन इतरियात की रंग बिरंगी शीशियां रखी हुई थी। यही मलका नोबिया की ख्वाबगाह हो सकती थी। कंतूर दरख्त पर से उतर आया और पहरेदारों रबशु ख्वाजा सराओं की नजरों से अपने आप को बचाता अंधेरे में रेंगता ऊपर दीवार में लटकी फूलों, बेलों और गैलरियों के नीचे से गुजरता पतले मरमरी स्तूनों वाली बारादरी के पहलू में आ गया। फिर इसने एक मरमरी जालिम से अपनी गर्दन निकाल कर झांक कर देखा। ऊंचे आबरूसी दरवाजे पर सोने की तारों का नफीस तरीन काम हुआ था। आगे गुलाम गर्दिश के फर्श पर बेहद कीमती रेशमी कालीन बिछे हुए थे। दीवार गिरों में अंबर और लुबान में डूबी हुई काफूरी शम्में रोशन थी। दरवाजे पर रंगरंगी चमकीली शीशियों की झिलमिलियां पड़ी थी, जिनमें जवाहरात परोए हुए थे। फजा में अंबर और लुबान की महक रची हुई थी। दो ख्वाजा सरा तलवारें हाथ में ले चल फिर कर इस दरवाजे के आगे पहरा दे रहे थे। यही मलका नोबिया की ख्वाबगाह थी। वो मलका नोबिया जो शाह बाबुल और तारीख के अजीम तरीन बाबली बादशाह बुख्त नसर की चहेती बीवी थी, जिसकी खुशनुदी की खातिर इसने महल की चोटी पर आज की दुनिया का 7वां अजूबा यानी मलिक बागात बनाए थे। अब सबसे बड़ा मसला मलका नोबिया की ख्वाबगाह में दाखिल होने का था। तलवार बरदार ख्वाजा सरा एक वक्फा डालकर शाही ख्वाबगाह के दरवाजे के सामने से गुजरते थे। कंतूर ने इस वक्फे को खास तौर पर दरमियान में रखा और जो ही दोनों दरबान ख्वाजा सरा एक दूसरे से मिलकर जुदा हुए तो वो बिजली की तरह अबरादरी की दर्जों में से निकला और कालीन पर बरकफ्तारी से रिंगता शाही ख्वाबगाह के दरवाजे के कोने में झिलमिलों के पीछे छुप गया। वो अंदर जाने के लिए कोई रास्ता तलाश करने लगा। जहाँ फर्श खत्म होता था वहाँ कालीन का फर्श था और अंदर दाखिल होने के लिए कोई दर्ज जितनी जगह भी ना थी। सारे दरवाजे पर सोने चांदी के लट्टू लगे थे। कंतूर रिंग कर दरवाजे के ऊपर मेहराब में आ गया। यहाँ से एक जगह चौखट की मेहराब में से हल्की हल्की रोशनी बाहर आती नजर आई। यह दरवाजे का एक फट चौखट की मेहराब से थोड़ा सा आगे हटा हुआ था। कंतूर के लिए इतनी जगह बहुत थी। वो इस दर्ज में से गुजरकर दूसरी तरफ आ गया। अंदर आते ही खुशबू की लपटाती महसूस हुई। ऐसी सहर अंगेज और जन्नत परवर खुशबू मैंने इससे पहले कभी नहीं सूंघी थी। नजोर सुलभ रहे थे। काफूरी शम्मों के गुलाम्बरी शीशों के अंदर सुर्खे हिना के इतर में डूबकर जल रहे थे। जमीन पर रेशमी कालीनों का नरम का फर्श बिछा था। एक बहुत बड़े ताउस की शक्ल का शानदार हीरे मोतियों जड़ा पलंग ख्वाबगाह के बीच में रखा था, जिस पर उंदलूसी रेशम की बारीक जाली का सुनहरी पर्दा गिरा हुआ था। सिरहाने की जानिब सोने के शमादान धीमी धीमी ख्वाबालूद रोशनी दे रहे थे, जिनकी किरणें ताउस की मिनकार आंखों और कलगी में लगे हुए नीलम, अकीक और हीरों पर पड़ रही थी और उनमें से नूर की शुआएं फूट रही थी। इस ताउसी पलंग पर रेशमी पर्दे के अंदर एक खुले बालों वाली नाज़नीन बैठी अपनी मुखरूती उंगलियों की पोरों पर करताजना के इतरे गुलाब की मालिश कर रही थी। यही मलका नोबिया थी। वो बेहद हसीन थी। इसका सुर्ख सफेद रंग शम्मों की मध्यम रोशनी में नूरानी हिला बनकर चमक रहा था। कुनीज़ें इसे इत्र अंबर में बसाकर शब्बा खैर कहकर जा चुकी थी और अब खुशबू की ये मलका खुद एक महकता हुआ ख्वाब बनकर ख्वाबों की जन्नत में उतरने वाली थी। यही औरत कंतूर का शिकार थी और इसने इसी की खातिर इतना फासला तय किया था और अपनी जान जोखों में डाली थी। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आतून की पुरस्कार दास्तान अभी जारी है। बकिया वाक़ियात अगली किस्त में देखते रहिए उर्दू क्लासिक। अल्लाह हाफिज़।